توبہ کی تکمیل کیا ہے کہ وہ پیرہن پھاڑ دو، وہ لبادے اتار دو، ان راہوں کو چھوڑ دو جن پہ زندگی گزری تھی، ان راہوں پہ چلو جن پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چلا تھا، ان راستوں پہ چلو جن پہ میرا آپ کا نبی چلا تھا. اگر اللہ کے بعد کسی نے ہم پہ احسان کیا ہے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے. ساری امت کا رونا اکٹھا کرو، میرے نبی کا رونا بڑھ جائے گا. سب کی ہائے اکٹھی کرو، ان کی ہائے بڑھ جائے گی. کوئی نبی ایسا نہیں آیا جس کا سینہ کھولنے لگ جائے، کھولنے لگ جائے. ہمارے نبی کا سینہ غم کی وجہ سے کھولتا تھا، تڑپتے تھے، ماہی بے آب کی طرح بے قرار ہو کر آپ مچلتے تھے اور اس طرح روتے تھے کہ جبریل کو اتارنا پڑتا تھا. اور اللہ فرماتے ہیں میرے نبی اتنا نہ رویا کر، اتنا نہ رویا کر. راتوں کو مسلم کی روایت، مدینے کی راتیں، کاش ہم پیچھے لوٹ سکتے اور وہ راتیں دیکھ سکتے، اپنے نبی کا رونا تڑپنا، پیڑ پہ پتھر باندھنا، کاش ہم دیکھ سکتے. جس کو کیم خاک کے کپڑوں کی پیشکش ہو اور وہ ٹاٹ لگے کپڑے پہن کے پھر رہا ہو، جس کو جنت کے کھانوں کی پیشکش ہو اور وہ تین تین دن ایک لقمہ نہ کھا سکتا ہو. ابھی روزہ لگ رہا ہے، مجھے کھڑا نہیں ہوا جا رہا، میرا پیٹ پیچھے کو کھینچ رہا، میں کھڑا ہو گیا ہوں. ابھی مجھے آدھا گھنٹہ نہیں ہوا کھڑا ہوئے، لیکن مجھے کھڑے ہونے میں دقت ہو رہی ہے. مجھے آج پتہ لگ رہا ہے کہ تین تین دن جب میرا نبی نہیں کھاتا تھا تو اس پہ کیا گزرتی ہوگی. جس کو اللہ کہہ رہا ہے تو ہاں تو کر، تو ہاں تو کر، میں تیرے یہ جنت کے دسترخوان بچھا دوں گا، تو ایک دفعہ کہہ تو صحیح، میں اوت پہاڑ تیرے لیے سونا بنا دوں گا. ایک دفعہ تو مجھے اشارہ کر دے، میں عرب کے پہاڑوں کو سونا چاندی، زمرد یا اوت بنا کے تیرے قدموں پہ نثار کر دوں گا، قربان کر دوں گا، اور تیری آخرت میں کوئی کمی نہ آنے دوں گا، تیری آخرت میں کمی کوئی نہ آئے گی. اور اس کے بعد وہ کہ نہیں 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 نہیں، مجھے بھوک پسند ہے، میری ساری امت کم مالدار ہوگی، مجھے جھونپڑا پسند ہے، میری امت کب محلوں میں رہے گی، میں گدے پہ سوار ہوں گا، میری امت کب بڑی سواریوں پہ چلے سوار ہوگی، میں روکھی سوکھی کھاؤں گا، کب میری ساری امت تر کھائے گی. ہے ہے، آج مجھے احساس ہو رہا ہے تین تین دن کھانے کو نہیں مل رہا. اشارے ہو رہے ہیں مانگو، نہیں. ایک دن گزر گیا، دوسرا گزر گیا، تیسرا گزر گیا، چوتھا دن ہے، آپ باغ میں گئے، گندی کھجوریں اٹھا کے کھانے میں. عبداللہ بن عمر ساتھ تھے، آپ نے کہا عبداللہ تو نہیں کھاتا؟ کہا یا رسول اللہ مجھے تو بھوک نہیں ہے. آپ نے کہا عبداللہ مجھے تو بھوک لگی ہے، ہذہ صبح راویت ما ذقت شیئا، آج چوتھا دن ہے میں نے کچھ نہیں کھا. اے میرے بھائیو، ارے اسی نبی کی سنتیں ذبح کرتے ہو، داڑھی منڈا کے جمعہ پڑھنے جا رہے، ننگے سر بیٹھے ہوئے جمعہ پڑھنے آئے ہوئے، زندگی میں ایک دفعہ بھی میرا نبی ننگے سر نہیں پھرا. احرام کی حالت میں ننگے سر ہوئے ہیں، زندگی میں ایک دفعہ ننگے سر نماز پڑھائی ہے، تو کیا لگتا ہے سر پہ ٹوپی رکھتے ہو، کیا لگتا ہے شلوار کو ٹخنوں سے اوپر کرتے ہوئے، پاؤں میں شلوار جا رہی، تھوڑا سا اوپر کر لیتے ہیں تیرے نبی کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی. ارے پیسے کے لیے کھوتے کو خدا بنا دیا، ظالموں کی چاپلوسی کر کر کے زبان کو گندا کر دیا. ارے اس محبوب کی سنت اتنی تو، وہ لباس تو اس کا پہن لیتے، پتلون پہن کے جمعہ پڑھنے آ جاتے. کیا میرے نبی کا کوئی لباس نہ تھا؟ کیا اس کی کوئی زندگی نہ تھی؟ تو اسی پر وار کرنا ہے، وار کرتے تو مغرب کی تہذیب پہ کرتے، تم نے کس پہ وار کر دیا جو پہلے ہی تمہارے لیے قربان ہوا پڑا ہے. وہ آپ کہتے ہیں نا، کوئی ماں کو قتل کر کے جا رہا تھا، اس کی معشوقہ نے کہا ماں کا کلیجہ لے کے آ تو اس سے شادی کروں گی، تجھ سے ملاپ کروں گی. اس ظالم نے ماں کو چیر دیا، کلیجہ نکالا، جا رہا تھا ٹھوکر لگی، کلیجہ بول اٹھا، شالا خیر ہو گئے میرا بچہ، کلیجے سے حرام ہے، شالا خیر ہو گئے میرا بچہ. اور میرا نبی تو ان ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا تھا، اور ہم نے کیا کر دیا، اور اس کے طریقوں پہ چھڑیاں چلا دی. ایک تو کرتا پہنتے ہوئے کیا تمہاری شان گھٹ جاتی ہے، شلوار پہنتے ہوئے تمہاری شان گھٹ جاتی ہے، تمہارا مقام گر جاتا ہے. میرے بھائیو،
اس پہچانو تو صحیح دوست کون ہے دشمن کون ہے پہچانو تو صحیح وفاؤں والا کون ہے جفاؤں والا میلان محشر میں جہنم آ رہی ہے وہ چیخ مارے بڑے بڑے فرشتے زمین پہ جا گرے انسان جنات اولیاء مقربین مجاہدین شہداء علماء مفسرین دھڑم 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 زمین پہ گر رہے اور حدیث میں ایسا کسی کے پاس 70 نبی کا عمل ہوگا تو وہ بھی کہے گا آج میں نہیں بچتا سارے نبی پکار اٹھیں گے نفسی نفسی آدم نفسی نفسی شیخ علیہ السلام نفسی نفسی اے اللہ میری جان بچا میں نہیں کسی کا سوال کرتا ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ تیری میری دوستی کا واسطہ میری جان بچا میں نہیں کسی کا سوال کرتا کلیم اللہ یا اللہ میری جان بچا میں نہیں کسی کا سوال کرتا اور یہ یوسف یہ یعقوب یہ اسحاق یہ ابراہیم یہ اسماعیل علیہ السلام یا اللہ نفسی نفسی ہمیں بچا ہم نہیں کسی کا سوال کرتے اللہ تعالیٰ کا نبی روح اللہ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا بس میری جان بچا مائیں باپ بیویاں بچے خامن یا اللہ میری جان پورے میدان معاشرے میں صرف ایک ہستی ہے ایک ہے تمہیں پتہ ہے نا وہ کون ہے وہ محمد مصطفیٰ ہے جس کی جھولی پھیلی ہوئی ہے ہاتھ اٹھل لیں وہ نہیں کہہ رہا نفسی وہ کہہ رہا یا اللہ میری امت اور کچھ تو خیال کرتے ہم کیا کتے سے بھی نیچے گر جائیں جو ایک روٹی کھا کر ساری زندگی وفا کر جائے کوئی ہے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کا بدلہ دے سکے اللہ ان کو اپنی طرف سے جزا دے ہمارے پاس کچھ نہیں ان کا ہم نے تو ان کو زخمی کر دیا ان کی روح کو بے قرار کر دیا تو بھائیو آج توبہ کرو اور حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی پاکیزہ مبارک حسین کامل اکمل مکمل اجمل انور زندگی کو اپنانے کے ارادے لے کر اٹھو ایسے نہ اٹھنا یہاں سے تو توبہ کرتے ہو سارے کرتے ہو نا باہر والے تو مجھے نظر نہیں آ رہے پر ان کو اللہ تو دیکھ رہا ہے تو بھائیو آج اللہ کو کہہ دو کہ یا اللہ بس ہماری توبہ ہے ٹھیک ہے نا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو اپنی زندگی بناؤ اس کو بھائیو کہنے سے نہیں ہوگا تبلیغ میں پھرو 4 مہینے لگاؤ چلا لگاؤ کہ میں اپنے محلے والے سے کہتا ہوں 3 دن تو ہر مہینے دے دیا کرو میری سنتے ہی نہیں پتہ نہیں یوں سمجھتے ہیں کہ کوئی دیوانہ ہے کوئی پاگل ہے کوئی مجنو ہے جو لگا ہوا ہے ہم تو فارغ نہیں اس کو تو گھر بیٹھے مل جاتی ہے ہم تو فارغ نہیں ہیں ہاں ہاں ایک دن میں بھی فارغ ہو جاؤں گا آپ بھی فارغ ہو جائیں گے جنازے اٹھ جائیں گے جب گور کنارے اگلے کھڑا کریں گے پھر اتار کے واپس آئیں گے پھر ایسا ہو جائے گا جیسے کوئی کبھی دنیا میں آیا ہی نہ تھا میرے بھائیو اور نہیں تو 3 دن تو ہر مہینے لگا لیا کرو باقاعدگی سے جاؤ گے آپ کی زندگیاں بدل جائیں گی زندگیاں پہلا ہی تو دنیا میں ایک کام کھڑا ہوا ہے بڑے صدیوں کے بعد جس نے اسلام کو پیش کیا مجھے اتنے سال ہو گئے میں نے کبھی کسی فرقے کی بات کبھی کسی مسلک کی بات جاؤ سنو ساری مسجدوں میں کیا خطبے چل رہے ہیں کیا کیا تقریریں کر رہے ہیں الا ماشاءاللہ کوئی ہوگا جو مثبت بات کرتا ہے ورنہ ہر کوئی کہہ رہا ہے ہم ٹھیک ہیں دوسرے غلط ہیں ہم صحیح ہیں دوسرے غلط ہیں میں ہر جمعے میں شور ہو بھائیو توبہ کر لو اور توبہ کر لو اپنے اللہ کو منا لو اپنے محبوب کے طریقوں کو اپنا لو یہ جہان بھی بنے گا وہ بھی بنے گا اس کے لیے تبلیغ میں پھرو اس وقت اس سے حسین کام دنیا میں اور کوئی نہیں ہو رہا میں عقیدت سے نہیں کہہ رہا بصیرت سے کہہ رہا ہوں کرو گے تو اللہ چمکائے گا نہیں کرو گے تو وقت کا پنچھی ہاتھ سے اڑ جائے گا اللہ تعالیٰ ہم کو عمل کی توفیق دے